रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्ताईन आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबहू। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। तमाम मेल एंड फीमेल पार्टिसिपेंट्स तर्जुमातुल कुरान कोर्स और वो तमाम लोग जो हमें यूट्यूब पे सुन रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको पांचवा पारा और पांचवें पारे का रुकू नंबर 17 का लफ्ज़ी तर्जुमा भेज रहे हैं और इसमें जो सूरह मुबारका हम पढ़ रहे हैं वो सूरह निसा है। सूरह निसा में डिफरेंट किस्म के मज़ामीन डिस्कस हुए हैं जो कि स्पेशली ख़वातीन के मतलब, उनके मिरास के मतलब और किन औरतों से निकाह हलाल है और किन से हराम, उनके मतलब के मसाइल के अलावा और जो मसाइल डिस्कस हुए हैं उनमें वालिदैन, रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों, करीबी और दूर के पड़ोसियों, मुसाफिरों और लौंडी गुलामों के साथ हुस्न सलूक और भलाई करने का हुक्म दिया गया है। मिरास के काम तफसील से बयान किए गए हैं, किन लोगों की तौबा मकबूल है और किन की तौबा मकबूल नहीं की जाएगी, उनके बारे में जिक्र है। शोहर बीवी के एक दूसरे पर हकूक़ और अज़दवाजी ज़िंदगी के रहनुमा असूल बयान किए हैं। माल और खून में मुसलमानों के इज्तिमाई मामलात के अहकाम बयान किए गए हैं। कबीरा गुनाहों से बचने की फजीलत बयान की गई, हसद से बचने का हुक्म दिया गया और तकब्बर, बुग़ल और रियाकारी की मज़म्मत बयान की गई है। तो आज हम आपको पांचवा पारा, पांचवें पारे का रुकू नंबर 17 का लफ्ज़ी तर्जुमा भेज रहे हैं। मैं उम्मीद करूँगी कि आप लोग इससे भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे और कुरान को जब भी पढ़ेंगे कुरान को समझ कर पढ़ेंगे और खिदमत दीन के लिए अपनी ज़िंदगियों को वक्फ करेंगे और कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ गुजारने की कोशिश करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, कूनू हो जाओ, कव्वामीना कायम रहने वाले, मजबूती के साथ कायम रहने वाले, बिल किस्त इंसाफ पर, शुहदा गवाही देने वाले, लिल्लाह अल्लाह के लिए, इंसाफ पर गवाही देने के लिए, अल्लाह के लिए, महज अल्लाह की रज़ा के लिए कायम रहने वाले बन जाओ। वाओ लो अगरचे अला पर अनफुसिकुम, तुम्हारे अपने नफ्सों के खिलाफ हो, औ या अलवालिदैन, वालिदैन के खिलाफ हो, वल अक़रबीन या करीबी रिश्तेदारों के खिलाफ हो। इन अगर यकुन वो हो गनीयन गनी और फ़कीरन या फ़कीर, फ़ा पस अल्लाह अल्लाह औला ज़्यादा करीब है, ज़्यादा बेहतर जानने वाला है, बेहमा उन दोनों के बारे में। फ़ा पस ला नहीं, तत्तबिउ तुम इत्तिबा करो, हवा ख्वाहिशात की, अन के तादिलू तुम अदल करो। वाह और इन अगर तलवू अगर तुम पहलू तय करो, पेचदार बात करो, मुंह मरोड़ कर बात करो, और तो रिजू या एराज करो, फ़ैन अल्लाह बेशक अल्लाह काना है, बेसाद मा जो तामलूना तुम अमल करते हो, खबीरा खबर रखने वाले। यानी गवाही में पेचदार बात नहीं करनी चाहिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड बिल्कुल सीधी सीधी गवाही देनी चाहिए और एराज भी नहीं करना चाहिए, रुगरदानी भी नहीं करनी चाहिए, गवाही देनी चाहिए और जुर्रत हौसले के साथ और बिल्कुल वाज़े गवाही देनी चाहिए। या यो आए अल्लज़ीना, सारे लोगों, आमनू जो ईमान लाए हो, आमीनू ईमान लाओ, बिल्लाह अल्लाह पर, यानी कमाल के साथ ईमान लाओ, व रसूल और उसके रसूल पर, वल किताब किताबों पर, अल्लज़ी जो नज़्ज़ला नाजिल की, अल्लाह पर, रसूल ही अपने रसूल पर, वल किताब और उस किताब पर, अल्लज़ी जो
انزلہ نازل کی اس نے من قبل اس سے قبل، اور من جو یکفر اور من جو یکفر کفر کرے باللہ اللہ پر، و ملائکتی اس کے فرشتوں پر، و کتبی اس کی کتابوں پر، و رسولی اور اس کے رسولوں پر، والیوم الاخر یوم آخرت پر، فا پس قد تحقیق دلہ گمراہ ہو گیا، دلالن بعیدن کھلی گمراہی۔ ان بے شک الذین وہ سارے لوگ آمنو ایمان لائے، ثم پھر کافر و کفر کیا، ثم پھر آمنو ایمان لائے، ثم پھر کافر و کفر کیا، ثم پھر ازدادو زیادہ ہوتے گئے کفرن کفر میں، لم ہرگز نہیں، لم نہ یکن ہے اللہ کے لیے لیغفر کہ وہ معاف کر دے لہم انہیں، ولا اور نہ لیا دیا ہم کہ ہدایت دے انہیں سبیلا رستے کی، سیدھے رستے کی، بشر خوشخبری دیجئے منافقین منافقوں کو، بیان بے شک لہم ان کے لیے عذاب علیم عذاب علیم ہے۔ الذین وہ سارے لوگ یتخذون جنہوں نے بنا لیا ہے کافرین کافروں کو اولیاء من دون المومنین مومنوں کے علاوہ، آگیا یبتغون وہ چاہتے ہیں ہندہم ان کے پاس عزت فإن العزت بے شک عزت ساری للہ اللہ کے لیے جمیعہ ساری کی ساری، اور کب تحقیق نزلہ نازل کی علیکم تم پر فی الکتاب کتاب میں، ان کے اذا جب سمیتم تم سنو آیات اللہ کی آیتوں کو، یکفرو انکار کیا جائے بیا اس کے ساتھ، ویستعذو اور مذاق کیا جائے، یکفرو بھی پیسے ہے اور یستعذو بھی پیسے ہے، پیشوں کے جرمن میں زبر ہے بیا ساتھ اس کا، فلا نہ تقعدو اور مت بیٹھو معاہم ان کے ساتھ، حتی یہاں تک کہ یخودو وہ مصروف ہو جائیں فی حدیث ان باتوں میں غیر ہی اس کے علاوہ، یعنی ایسی آیتیں جن میں اللہ کی ایسی محفلیں مجلسیں جن میں اللہ کی آیتوں کا مذاق ہو رہا ہو یا ان کا انکار کیا جا رہا ہو، تو ایسی مجلسوں میں مت بیٹھا کرو، اٹھ جایا کرو۔ انکم بے شک تم سارے زن تب مثلہم تم بھی انہی کی مثل ہو جاؤ گے، اگر تم ان کی محفلوں میں بیٹھے رہے جدھر اللہ کی نافرمانی جاری ہے تو تم بھی پھر انہی کی طرح ہو جاؤ گے۔ ان اللہ بے شک اللہ جمع کرنے والا ہے منافقین منافقوں کو، والکافرین کافروں کو، فی جہنم جہنم میں جمیعہ اکٹھا۔ الذین وہ سارے لوگ یتربصون جو انتظار کرتے ہیں، انتظار میں رہتے ہیں، فا پھر ان اگر کانا ہو جائے لکم تمہیں فتح من اللہ اللہ کی طرف سے، قالو کہتے ہیں الن کیا لم نہیں نکن ہم تھے معاکم تمہارے ساتھ، اور ان اگر کانا ہو جائے للکافرین کافروں کے لیے نصیب حصہ، اگر فتح کافروں کے حصے میں چلی جائے، قالو کہتے ہیں کیا لم نہیں نستخوذو ہم نے قبضہ پا لیا تھا علیکم تمہارے اوپر، ونمنعکم اور ہم نے منع کیا اور ہم نے روکا تم سے، من المومنین مومنوں کو حملہ کرنے سے یا نقصان دینے سے، فاللہ واللہ یحکم فیصلہ کرتا ہے بینہم ان کے درمیان، بینکم تمہارے درمیان، یوم القیامہ قیامت کے، لن ہرگز نہیں، یجعل اللہ بنائے گا للکافرین کافروں کے لیے، علی المومنین مومنوں پر، سبیلا کوئی راہ اللہ نہیں دے گا کافروں کو۔ اگلا اس کا آخری جو 4 5 6 آتے ہیں وہ بھی پڑھ دیتے ہیں تاکہ وہ رکوع مکمل ہو جائے، سپارہ مکمل ہو جائے۔ ان بے شک المنافقین منافق لوگ یخادعون دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، وہ حالانکہ وہ دھوکہ دے رہے ہیں خادعوہم اپنے آپ کو، اور اذا جب کاموں کھڑے ہوتے ہیں الی الصلاۃ نماز کے لیے، کاموں کھڑے ہوتے ہیں کسالا سستی کے ساتھ، یراؤون وہ دکھاتے ہیں ناسا لوگوں کو، ولا یذکرون اور وہ نہیں ذکر کرتے اللہ کا الا مگر قلیلا تھوڑا، مذبذبین مذبذب ہوتے ہیں، متذبذب ہوتے ہیں، اطمینان نہیں ہوتا، تذبذب کا شکار ہیں، بین ذالک اس کے درمیان، لا نہ الہ کی طرف ہاؤلائے نہ اس طرف ہیں، ولا اور نہ الہ کی طرف ہاؤلائے نہ اس طرف ہیں، درمیان میں لٹک رہے ہیں، مذبذب ہیں۔ واہ اور من جو یضلل جس کو گمراہ کر دے اللہ فاپس لان ہرگز نہیں تاجدہ پائے گا لہو اس کے لیے سبیلا کوئی ہدایت کی راہ،
یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا نہ تتخذوا بناؤ کافرین کافروں کو اولیاء دوست من دون المومنین مومنوں کے علاوہ. کیا تريدون تم چاہتے ہو ان کے تجلو کہ تم بنا لو للہ اللہ کے لیے علیکم تمہارے اوپر سلطان مبینہ کوئی واضح حجت شرعی دلیل اپنے خلاف. کیا تم اپنے خلاف کوئی واضح دلیل بنانا چاہتے ہو؟ ان المنافقین بے شک جو منافق ہیں فی میں الدر کے اسفل ہے، فی میں الدر کے درجے میں ہوں گے، اسفل سب سے گھٹیا، درکل اسفل، بے شک جو منافق ہیں وہ در کے اسفل میں ہوں گے. ان المنافقین بے شک سارے منافق لوگ در کے طبقے درجے اسفل نچلے ترین گھٹیا اسفل، اکسن کا الٹ ہو گیا نا اسفل من النار آگے. واہ لن ہرگز نہیں تاجدہ تو پائے گا لہم ان کے لیے نصیرہ کوئی مددگار الا مگر الذین وہ سارے لوگ تابوا جنہوں نے توبہ کی واصلحوا اور اصلاح کی واعتصموا اور پکڑ لیا مضبوطی سے باللہ اللہ کو واخلصوا اور خالص کر لیا دینہم اپنے دین کو للہ اللہ کے لیے فاولئک یہی وہ لوگ ہیں مہا ان کے ساتھ مومنین مومن ہیں. وسوان قریب یؤتی اللہ اللہ دے گا مومنین مومنوں کو اجر عظیم اجر عظیم. ما یفعل اللہ اللہ کیا کرے گا بعذابکم تمہیں عذاب دے کر ان شکرتم اگر تم شکر کرتے رہو وآمنتم اور ایمان لے آؤ وکان اللہ بے شک اللہ ہے شاکر علیم شکر کرنے والا اور علم رکھنے والا.